बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल महबूब टीवी। मैं हूँ महबूब अहमद। आज फिर आपके तमाम तर सवालात के जवाबात देने की कोशिश करूँगा। जो सवालात हैं ये NOC लेटर के हवाले से हैं, कैंसल पेपर के हवाले से हैं, बगैर स्पॉन्सरशिप के वीज़ा चेंज करने के हवाले से हैं, 6 माह बाद या 1 साल बाद अरबाब चेंज करने के हवाले से हैं। तमाम तर सवालात के जवाब देने की कोशिश करूँगा। लिस्ट बनाकर लेकर आया हूँ। आपसे गुजारिश करूँगा कि महबूब टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल के आइकन को लाजमी से प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे और आप रहें हमेशा ओमान न्यूज़ से बाखबर। सबसे पहले शुरुआत करते हैं जनाब मोहम्मद शाहिद साहब से। मोहम्मद शाहिद साहब लिखते हैं, सर मैं 1 साल बाद कंपनी छोड़ सकता हूँ क्योंकि मैं अपनी सैलरी से खुश नहीं हूँ। तो दोस्तों, बहुत से ऐसे मेरे दोस्त, मेरे भाई परदेसी हैं जो ओमान के अंदर आए हैं, जिनको 2 माह, 3 माह, 6 माह या 1 साल हो गया है। या तो वो सैलरी से खुश नहीं है या वो अपने अरबाब से खुश नहीं है। तो भाई उन तमाम दोस्तों तक मेरा ये पैगाम आप लोगों ने लाजमी से पहुंचाना है। इस वीडियो को शेयर करके आप अपना अरबाब या आप अपनी कंपनी चेंज कर सकते हैं अगर आप अपने अरबाब से, स्पॉन्सरशिप से या आप सैलरी से खुश नहीं हैं। लेकिन उसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा? आपको NOC लेटर लेना पड़ेगा अपने अरबाब से। जिस बंदे ने आपको वीज़ा प्रोवाइड किया है, जिस बंदे ने आपको वीज़ा दिया है लेकर, उस बंदे से आपने एक NOC लेटर लेना है, यानी कि जिसको तनाज़ल पेपर बोलते हैं। सादा सी ज़बान में मैं आपको बताऊं, यानी कि मैं A कंपनी को छोड़ के मैं B कंपनी में जाना चाहता हूं। ठीक है, अब A कंपनी का आपके पास पहले से वीज़ा मौजूद है जहां पर आपको 2 माह, 3 माह या 1 साल हो चुका है। अब A कंपनी को छोड़कर अगर आपने B कंपनी में जाना है तो आपको यहां से तनाज़ल पेपर यानी कि NOC लेटर लेना पड़ेगा और B कंपनी से आपके पास जो है आपके लिए वीज़ा होना लाजमी है। B कंपनी आपको वीज़ा लाजमी प्रोवाइड करे तो फिर आप अपने अरबाब से NOC लेटर की डिमांड करें, NOC लेटर लें और आप दूसरी कंपनी में चले जाएं, जॉब शिफ्ट कर लें। आपको कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो जी शाहिद साहब, आपको समझ आ गई होगी। आप बिल्कुल अपना जो वीज़ा है वो तब्दील कर सकते हैं एक कंपनी से दूसरी कंपनी में, लेकिन NOC लेटर के साथ। उसके बाद शाजिया तबस्सुम साहिबा लिखती हैं, जी मेरी बहन लिखती हैं कि मैं अपना वीज़ा कैंसिल कर दूं और कैंसिल पेपर भी ले लूं, मगर मेरा कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होने में 1 साल बाकी है। क्या मैं कैंसिल पेपर लेकर पाकिस्तान वापस जाने से 1 साल पहले, यानी कि मैं पाकिस्तान जाऊं और फौरी वापस आ जाऊं कैंसिल पेपर लेकर, तो क्या मैं दूसरी जगह जॉब कर सकती हूं या नहीं कर सकती? तो मेरी बहन, यहाँ पे बात ये है कि आपके मौजूदा कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर 2 साल कंप्लीट होना ज़रूरी है। अगर आपके मौजूदा कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर 2 साल कंप्लीट नहीं हुए तो आपको NOC लेटर की लाजमी से ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप ये वीज़ा कैंसिल करना चाहती हैं तो आप अपनी अरबाब से कैंसिल पेपर के साथ साथ NOC लेटर की डिमांड करें और पाकिस्तान वापस जाएं आज, और ईद के बाद फौरी बाद आकर दूसरी कंपनी को ज्वाइन कर लें। अगर आप आज कैंसिल कर देती हैं अपना वीज़ा, कैंसिल जाने के बाद आप कैंसिल पेपर भी ले लेती हैं, तो आपको मज़ीद 1 साल ये और मज़ीद 2 साल और इंतज़ार करना पड़ेगा दूसरी कंपनी में आने के लिए, क्योंकि 1 साल के बाद आपका प्रॉपर तरीके से वीज़ा कैंसिल होगा। उसके बाद आपको बगैर NOC लेटर के अगर आपने ओमान में आना है तो आपको NOC अपना मज़ीद 2 साल इंतज़ार करना पड़ेगा। अगर आप NOC लेटर भी ले लेती हैं, कैंसिल पेपर भी ले लेती हैं, आज जाएँ कैंसिल और ईद के बाद या कल वापस आकर दूसरी कंपनी को ज्वाइन कर लें। उम्मीद करता हूँ कि मेरी बात की आपको समझ आ गई होगी। ये सैफ अली भाई लिखते हैं, जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सैफ अली भाई साहब लिखते हैं, मेरा सवाल है कि मेरा वीज़ा 2 साल का है और मुझे यहाँ 1 साल होने वाला है। क्या मैं इंडिया वापस जा सकता हूँ? क्या इसके लिए मुझे पैसे देने पड़ेंगे? भाई साहब, आपको यहाँ पर ओमान में 1 साल हो गया है या होने वाला है तो आप छुट्टी पर जा सकते हैं। यहाँ का जो कानून है, जो रूल है, 2 साल बाद आपको 2 मंथ की या 3 मंथ की कंपनी की तरफ से या आपके अरबाब की तरफ से छुट्टी मिलती है। और अगर आप अपनी तरफ से छुट्टी करना चाहें तो आपको 1 साल के बाद 1 माह की छुट्टी मिल जाती है। आप 1 साल के बाद 1 माह की छुट्टी की अर्ज़ी दें, इंशाल्लाह आपकी छुट्टी लग जाएगी। 1 साल के बाद आप छुट्टी पर जाएं और वापस आ जाएं। आपको कोई पैसा देना नहीं पड़ेगा, बिल्कुल पैसा पे करने की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जनाब ये मेरे भाई जनाब RS साहब हैं, लिखते हैं, भाई मेरा वीज़ा 14/11/2022 को ख़त्म हो रहा है और मेरे को कोई और जॉब करनी है। मेरे को क्या करना होगा? क्या मुझे NOC की ज़रूरत है या नहीं है? मेरे भाई, अगर आप इस वीज़े के ऊपर 2 साल मुकम्मल कर लेते हैं
2 سال کے بعد آپ اپنا دوسری جاب کے اوپر جانا چاہتے ہیں تو آپ بغیر NOC لیٹر کے جا سکتے ہیں۔ اگر آپ 2 سال سے پہلے جانا چاہتے ہیں، مثال کے طور پر اگر آپ کا ابھی سال باقی ہے، تو آپ اگر ابھی جانا چاہتے ہیں دوسری کمپنی کے اندر تو آپ کو NOC لیٹر کی ضرورت پڑے گی۔ اگر آپ کو 14/11/2022 میں آپ کا ویزا خلاص ہو رہا ہے تو آپ 15/11/2022 کو دوسری کمپنی کے اندر جا سکتے ہیں بغیر NOC لیٹر کے۔ آگے جی میرے بھائی لکھتے ہیں کرامت علی صاحب، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ لکھتے ہیں جی بھائی کیسے ہو؟ الحمدللہ کرامت علی بھائی، شکر الحمدللہ، آپ سنائیں آپ کیسے ہیں؟ یہ لکھتے ہیں بھائی جی یہ بتانا مجھے کہ میں آؤٹ پاس پر آیا ہوں، اب میں عمان آ سکتا ہوں یا نہیں آ سکتا؟ کرامت علی بھائی اگر آپ 14-15 کے یعنی کہ 2014 اور 15 کے جو آؤٹ پاس اوپن ہوئے تھے ان میں اگر آپ پاکستان گئے تھے یا انڈیا گئے تھے تو آپ واپس آ سکتے ہیں، بلا جھجک آپ واپس آ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ 2020 اور 21 کے آؤٹ پاس کے اوپر گئے ہیں، پاکستان گئے ہیں، انڈیا گئے ہیں یا بنگلہ دیش گئے ہیں، تو آپ میرے بھائی نہیں آ سکتے، کیونکہ اس کے اندر 2020 اور 21 کے جو آؤٹ پاس اوپن ہوئے تھے ان کے اندر ایک شرط رکھی گئی تھی۔ وہ شرط کون سی تھی؟ اگر آپ اپنے تمام تر فائن پے کر کے جاتے ہیں، یعنی کہ جو آپ کے اوپر جرمانے لگے ہوئے ہیں، اوور سٹے کا جرمانہ ہے، کوئی بھی آپ کے اوپر فائن لگا ہوا ہے، گاڑی کا کوئی آپ نے ڈرائیور ہیں تو گاڑی کے حوالے سے کوئی آپ کے اوپر جرمانہ عائد ہے، کسی قسم کا آپ کے اوپر جرمانہ تھا، وہ اگر آپ پے کر کے جاتے، چاہے آپ آؤٹ پاس کے اوپر ہی جاتے، تو پھر آپ آ سکتے تھے۔ اگر آپ ابھی اپنے جرمانے تمام تر پے کر کے گئے ہیں، گورنمنٹ کے جتنے بھی جرمانے آپ کے اوپر عائد تھے وہ آپ نے پے کیے ہوئے ہیں، آپ کے پاس رسید موجود ہے، تو آپ آ سکتے ہیں۔ اگر آپ پراپر طریقے سے یعنی کہ بالکل کوئی جرمانہ ادا نہیں کیا، کوئی کچھ نہیں کیا، آپ نے آؤٹ پاس حاصل کیا پاکستان ایمبیسی یا انڈیا ایمبیسی سے، جہاں سے بھی آپ گئے ہیں، پاکستان گئے ہیں، تو آپ 2020 اور 21 کے آؤٹ پاس کے اوپر جانے کے بعد واپس عمان میں نہیں آ سکتے، کیونکہ یہ لائف ٹائم کے لیے تھا۔ یہ سلطنت آف عمان کی جانب سے اعلان بھی کیا گیا تھا، شاید آپ نے اس اعلان کے اوپر اس وقت غور نہیں کیا تھا۔ آگے لکھتے ہیں جناب یاسین محمود صاحب ہیں۔ یاسین محمود صاحب لکھتے ہیں میرے 2 سال پورے ہو گئے ہیں، میں اب اپنے ارباب تبدیل کرنا چاہتا ہوں، مگر میرا ارباب مجھے میرا پاسپورٹ نہیں دے رہا، اب میں کیا کروں؟ میرے بھائی پاسپورٹ آپ کی اپنی ملکیت ہے، پاسپورٹ کسی کو دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، خواہ وہ آپ کا ارباب ہو، آپ کا فورمین ہو، کوئی بھی ہو، آپ کا بھائی ہی کیوں نہ ہو، آپ پاسپورٹ کسی دوسرے کو نہیں دے سکتے، کیونکہ پاسپورٹ آپ کی اپنی ملکیت ہے۔ عمان کے اندر بھی یہ قانون موجود ہے، پاکستان کے اندر بھی یہ قانون موجود ہے، اور آپ کے پاسپورٹ کے اوپر باقاعدہ طور پر یہ تحریر ہوتا ہے کہ آپ کا جو پاسپورٹ ہے یہ آپ کی اپنی ملکیت ہے، کسی دوسرے بندے کو نہ دیجیے۔ تو آپ نے پاسپورٹ دیا، یہاں پر پاسپورٹ رکھ لیتی ہیں، کمپنیاں بھی رکھ لیتی ہیں، اسپانسر بھی رکھ لیتے ہیں پاسپورٹ۔ میں اس بات کو مانتا ہوں، میں تصدیق کرتا ہوں، کیونکہ جب بندہ نیا آتا ہے تو اس کے اوپر ارباب کو یا کمپنی کو بھروسہ نہیں ہوتا کہیں یہ بھاگ نہ جائے، کہیں یہ ہماری کمپنی سے بھاگ کر کسی دوسری کمپنی میں چوری چھپے کام نہ کرے، کیونکہ جہاں سے جو بھاگ کر یعنی کہ میری کمپنی کے اندر آپ اگر آتے ہیں تو میری کمپنی سے اگر آپ بھاگ کر دوسری کسی کمپنی کے اندر آپ جاب کرنا چاہتے ہیں، جو کر رہے ہیں، تو آپ اگر پکڑے جاتے ہیں، آپ کو اگر منسٹری آف لیبر پکڑ لیتی ہے تو 1000 ریال فائن مجھے ہوگا، یعنی کہ آپ کے ارباب کو 1000 ریال فائن ہوگا، اور 1000 ریال فائن اگلی کمپنی کو ہوگا جس کمپنی کے اندر آپ کام کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے ارباب لوگ یا کمپنیاں پاسپورٹ اپنے پاس رکھ لیتی ہیں۔ پاسپورٹ وہ اس وقت آپ کو واپس کر دیتی ہیں جب آپ کے اوپر ان کو مکمل اعتماد ہو جاتا ہے، مکمل بھروسہ ہو جاتا ہے کہ اب یہ بندہ جو ہے ہمیں چھوڑ کر کہیں نہیں جائے گا، اس وقت آپ اپنا پاسپورٹ لے کر اپنے پاس رکھ لیتے ہیں۔ اب یہ مجھے معلوم نہیں کہ آپ کا ارباب آپ کو پاسپورٹ کیوں نہیں دے رہا، آپ اپنے ارباب سے اپنے پاسپورٹ کی ڈیمانڈ کریں، پاسپورٹ وہ آپ کو دے دے گا، نہیں تو بہت قانونی طریقہ کار ہے۔ قانونی طریقہ کار آپ کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں کہ پاسپورٹ لینے کا قانونی طریقہ کار کون سا ہے، میں اپنے ارباب سے اپنا پاسپورٹ واپس کیسے دوں، وہ قانونی طریقہ کار اپنا انشاءاللہ آپ کو آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ مل جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے گزارش کروں گا اس ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے، میں محنت آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ میری ویڈیو کو لائک کریں۔ میری ویڈیو کو لائک کرنے کے بعد اس کو سوشل میڈیا کے اوپر شیئر بھی لازمی سے کریں، ٹھیک ہے؟ اپنے دوست احباب کو بتائیں کہ محبوب ٹی وی چینل کے اوپر آئیں، یہ بہت اچھی اچھی باتیں بتاتا ہے، یہ ہمیں ہمارے جو مسئلے مسائل ہیں ان کا حل بتاتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ میں محنت اور لگن کے ساتھ مزید انفارمیشن اکٹھی کروں گا اور آپ لوگوں کے لیے لے کر حاضر خدمت ہوتا رہوں گا۔ اگر آپ لوگ میری ویڈیو کو لائک نہیں کریں گے اور میرا چینل سبسکرائب نہیں کریں گے تو مشکل ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے کوئی بھی سوال پوچھنا ہے، کسی قسم کا آپ کو کوئی مسئلہ ہے، تو کامنٹ سیکشن میرا اوپن ہے، کامنٹ سیکشن میں جا کر میرا
آپ نے پہلے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، اس کے بعد کامنٹ سیکشن میں اپنا سوال پوچھیں۔ انشاءاللہ 24 گھنٹے کے اندر کامنٹ کے رپلائی میں اگر سوال آپ کا خاص ہوا تو انشاءاللہ ایسے جیسے میں دیا ہے ویڈیو بنا کر ایسے رپلائی دیا جائے گا۔ اور وہ میرے بھائی جو مجھ سے میرا موبائل نمبر مانگ رہے ہوتے ہیں، بھائی اپنا موبائل نمبر دے دو، اپنا موبائل نمبر دے دو، میں ان سے ریکویسٹ کروں گا، ان سے گزارش کروں گا کہ اسی ویڈیو کے نیچے میں نے اپنا ٹویٹر کا لنک لگا رکھا ہے، انسٹاگرام کا لنک لگا رکھا ہے، فیس بک پیج کا لنک لگا رکھا ہے۔ آپ کسی ایک کے اوپر آئیں اور مجھے ڈی ایم کریں، یعنی کہ ڈائریکٹ میسج کریں، انشاءاللہ میں آپ سے بات کروں گا، آپ کا مسئلہ سنوں گا، اس کا حل بتاؤں گا۔ اگر آپ کو موبائل نمبر دینے کی بھی ضرورت مجھے پیش آئی تو انشاءاللہ آپ کو موبائل نمبر بھی فراہم کر دیا جائے گا، لیکن آپ نے مجھے فیس بک پیج کے اوپر یا ٹویٹر کے اوپر، انسٹاگرام کے اوپر فالو کرنا ہے، فالو کرنے کے بعد مجھے ڈائریکٹ میسج کرنا ہے۔ پھر حاضر خدمت ہوں گا آپ تمام دوستوں کے سوالات کے جوابات لے کر، اسی طرح مجھے سپورٹ کرتے رہیں، دعاؤں میں رکھیے یاد، اپنا رکھیے خیال۔ پاکستان زندہ باد۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔